हेलो एंड वेलकम टू बेस्ट फॉर। ये दोस्तों मेरा नाम मुज़फ़्फ़र है और आज के इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं ये कुछ बी का लोगो। ठीक है, बी करैक्टर का लोगो। तो दोस्तों एक चीज़ मैं आपको पहले एक्सप्लेन कर दूं थोड़ी सी। अगर आपने मेरी इससे पहले वाले लोगों की वीडियो नहीं देखी तो प्लीज़ पहले जाके वो वॉच कर लें। बेशक आप ए का लोगो नहीं भी बनाना चाहते लेकिन फिर भी जाके वॉच कर लें, क्योंकि उसमें मैंने टोटल बताया है कि ये इस तरह से आपने एक आर्टबोर्ड कैसे क्रिएट करना है, एक न्यू फाइल कैसे बनानी है इलस्ट्रेटर में। अगर आपने अपना लोगो इसमें डिज़ाइन कर लिया है तो उसे एक्सपोर्ट कैसे करना है, ये सारा कुछ मैंने बताया हुआ है। तो आज के इस वीडियो में मैं ज़्यादा कुछ एक्सप्लेन नहीं करूँगा, मैं सिंपल आपको बना के दिखा दूंगा, क्योंकि मैंने पिछले वीडियो में सारा कुछ बता दिया है। तो पहले आपको जाके वो देखना होगा। तो स्टार्ट करते हैं। अगर तो आपको आता है सारा कुछ, आपने पिछला वीडियो देखा हुआ है या आप इलस्ट्रेटर में एक्सपर्ट हैं तो आप ये वीडियो देख सकते हैं, आगे आपको सारा कुछ समझ आ जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं इसको पूरे को यहाँ से डिलीट कर देता हूँ। फिर मैं यहाँ से व्यू में आऊँगा, शो ग्रिड करूँगा, फिर अगेन स्नैप ग्रिड करूँगा। अब आपने क्या करना है, आपको ये नज़र आ रहा होगा एक ब्लॉक, ये एक आपको उस तरह से ब्लॉक नज़र आ रहा होगा। आपने क्या करना है, इसमें से 3 ब्लॉक होने चाहिए हमारे पास। ठीक है, 3 ब्लॉक का जो सेंटर है वहाँ पे हमने एक सर्कल ड्रा करना है। ओके, अब हम यहाँ से पकड़ के नीचे ले आएंगे। सिंपल हमारा ये 1 2 3 ब्लॉक के अंदर एक हमारा सर्कल बन गया है। अभी ये देखें यहाँ से इसके साथ कनेक्ट नहीं है तो हमने इसे मूव करके इधर भी कनेक्ट कर देना है। तो अब ये देखें, ये हमारे पास एक 3 ब्लॉक्स के अंदर एक सर्कल बन चुका है। अब मैं इसको यहाँ से डिलीट कर दूंगा। जो मैंने सिंपल एक ग्रिड बनाया था आपको दिखाने के लिए, आई टूल लूंगा, यहाँ से इसे ग्रेडियंट दे दूंगा। अब मैंने ये ग्रेडियंट किस तरह से बनाया मैं आपको ये बताऊंगा। सिंपल मैं यहाँ से टूल लूंगा रेक्टेंगल का, इसको एक बॉक्स बना लूंगा और इसको सिंपल मैं कलर कर दूंगा ब्लैक, जो कि आपके पास, या सिंपल मैं यहाँ से रीसेट कर देता हूँ। आपके पास जब आप बनाएंगे आपके पास कुछ इस तरह का आएगा। आपने क्या करना है, इसको इस तरह से मूव करना है और ये जो वाइट वाला है इसको यहाँ से रिमूव करके इसे दोबारा से ओके कर दें। तो मैं सिंपल इसे सिलेक्ट करूँगा, सिलेक्ट करके इधर आऊँगा ग्रेडियंट के ऊपर। अगर आपके पास ये ग्रेडियंट वगैरह शो नहीं हो रहा है तो आपने सारा कुछ जाके विंडो में से शो कर सकते हैं। ये सारा कुछ आप यहाँ से शो कर लेंगे विंडो के बटन पे क्लिक करके। तो यहाँ से मैं सिंपल इस पर क्लिक करूँगा। अब ये देखिए मेरे पास ग्रेडियंट आ गया है। अब मैं सिंपल स्पेस प्रेस करूँगा और इसे थोड़ा सा ऐसे मूव कर दूँगा। ठीक है, अब हमारे पास ग्रेडियंट में ये 2 कलर आने हैं। तो मैं भी सिंपल इसे सिलेक्ट करूँगा, इस पर क्लिक करूँगा। यहाँ पर ये देखें ये आ रहा है कलर पिकर का टूल, इस पर क्लिक करूँगा, इसे पिक करवा दूंगा। फिर इस पर क्लिक करूँगा, ये कलर पिकर लूँगा और ये वाला टूल को करवा दूंगा और इसे यहाँ से मैं कर दूंगा रेडियल। तो ये देखें सेम चीज़ बन गई। ओके, अब मैं इसको यहाँ से डिलीट कर देता हूँ। तो उम्मीद है आपको ग्रेडियंट की समझ आ गई होगी। जब आप इस तरह से चीज़ बना लेंगे फिर आपने अपने सिंपल कलर को, जो आपका जो भी यहाँ कलर आएगा, तो सिलेक्ट करके आई प्रेस करके आप इसे सिलेक्ट करेंगे तो आपका ये कलर इस तरह से फिल हो जाएगा। ध्यान रखें यहाँ पर आपका फिल हो, अगर आपका ये ऊपर हुआ तो आपके साथ क्या होगा, आपके पास इस तरह से चीज़ आएगी। ठीक है, तो ये फिल होना ज़्यादा ज़रूरी है, यहाँ पर फिल हो। ओके, अब हम क्या करेंगे, टेक्स्ट टूल लेंगे, यहाँ पर क्लिक करेंगे। तो अभी मेरे पास बाय डिफ़ॉल्ट मोन्सिरात बोल्ड आ रहा है। ठीक है, जो कि मैंने फ़ॉन्ट इंस्टॉल किया हुआ है। आप ये फ़ॉन्ट कहाँ से लेंगे, आपके पीसी में अगर फ़ॉन्ट इंस्टॉल नहीं है तो सिंपल, तो दोस्तों एक वेबसाइट है गूगल फ़ॉन्ट्स के नाम से, आप यहाँ पर जाके फ़ॉन्ट्स डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे कि सिंपल मैंने भी मोन्सिरत की है तो मैं यहाँ पर जाके मोन्सिरत लिखूँगा तो ये वाला आ गया फ़ॉन्ट। मैं ये फ़ॉन्ट यूज़ किया है, आप इस पर क्लिक करके यहाँ से इसके सारे वर्जन्स डाउनलोड कर सकते हैं। सिंपल डाउनलोड फैमिली पे क्लिक करें और इसे डाउनलोड कर लें। ओके, तो अब यहाँ पर मैं क्या करूँगा, अपने टेक्स्ट पे सिंपल लॉरम लिप्सन की जगह बी टाइप कर दूँगा और इस बी को मैं यहाँ से कर दूँगा एक्स्ट्रा बोल्ड एंड इटैलिक। इस तरह से इसको थोड़ा बड़ा कर लूँगा यहाँ पर आकर। अब मैं इसे बी को सिलेक्ट करूँगा, ऑब्जेक्ट पे आऊँगा और यहाँ से कर दूँगा एक्सपैंड। ये देखें आपके पास एक्सपैंड का ऑप्शन शो हो रहा होगा, क्लिक कर दें। ओके, डन। अब इसकी थोड़ी सी मैंने शेप को चेंज करना है, क्योंकि मुझे जो है वो एग्जैक्ट ये वाला बी नहीं चाहिए, मुझे थोड़ा सा चेंज चाहिए। तो वो मैं कैसे करूँगा, पहले तो आपने इसे यहाँ ऊपर 2 पर रखना है। ये देखें 1 2
اینڈ اس کو کنٹرول وائی کرنا ہے. اب یہ دیکھیں یہاں پر کچھ زیادہ ہی اسپیس ہے تو اسے ہم ابھی کور کریں گے. اس کو یہاں سے آپ نے نیچے پکڑ کے ادھر سے ایسے شفٹ وغیرہ کوئی نہیں دبانا ہے, اس کو نیچے لے آنا ہے 3 پر. یہ دیکھیں 1 2 اینڈ 3. اور ادھر سے جو آنی ہے اسپیس وہ ایک کی ہونی چاہیے, ایک باکس. ادھر سے 2 باکس, ادھر سے ایک باکس, اور ادھر سے 1 2 اینڈ 3. اوکے, اب کنٹرول وائی کریں گے. بھی یہاں پر دیکھیں بہت زیادہ اسپیس آ رہی ہے تو ہم اسے تھوڑا سا ایسے آگے کی طرف موو کر دیں گے, یعنی یہاں سے ہم اسے پکڑ کے آگے کر دیں گے. اگین کنٹرول وائی. اب اوکے, تو آپ نے اس طرح سے بنا لینا ہے. اس کو تھوڑا سا میں اور آگے کی طرف موو کر لوں گا, یعنی میں اس کے ایج پہ لے آؤں گا. کنٹرول جی کرتا ہوں. یہاں سے جو ہے میں اس کو موو نہیں کر رہا ہوں, اس کو میں یہاں پر لے آؤں. اسے میں نے اپنے اکارڈنگ ایڈجسٹ کر لیا. اب میں آپ کو دوبارہ سے بتا دیتا ہوں میں نے اس کی کیا میجرمنٹ رکھی ہے. 2 باکس کنٹرول وائی کرتے ہیں, بلکہ ایسے ہی دیکھتے ہیں. 2 باکس یہاں پر سے ہیں اور ادھر سے جو ہے اس کا ایج یہ بالکل جو بڑی والی لائن ہے اس پر آ رہا ہے. نیچے سے 1 2 3, ٹھیک ہے. اور جو ادھر ہے بیچ میں وہ آپ خود ہی دیکھ لیں یہ کتنا آ رہا ہے. بلکہ ہم اس کو اور تھوڑا سا, یہ دیکھیں یہاں پہ ہمارا تھوڑا سا باہر ہو رہا ہے تو ہم اسے تھوڑا سا اندر کر لیں گے. یہ آپ نے اپنے حساب سے ایڈجسٹ کرنا ہے, ٹھیک ہے. تو میں نے گریڈ کے لائن کر لی ہے. اوکے, اب میں اس پورے کو سلیکٹ کر لوں گا, پاتھ فائنڈر پہ آؤں گا اور اس پورے بی کو یہاں سے مائنس کر دوں گا. تو یہ میرے پاس ایک لوگو کی میرے شیپ ریڈی ہو چکی ہے. اب میں اپنے لوگو کو یہاں سے پکڑ کے بڑا کر لوں گا. اس پہ کلک کروں گا سمپل, اور گریڈینٹ لوں گا. اب اس کا سینٹر تقریباً یہاں پر بنتا ہے, یہاں سے بن کے اس کو ایسے پورے کو دکھا دوں گا. یہ اندازہ ہی ہے, ضروری نہیں ہے بالکل ایکوریٹ ہو. اوکے, اور یہاں پہ کلک کروں گا. میں یہاں پر کلک کر کے ڈراپر ٹول لوں گا اور اسے سمپل میں یہ والا ڈارک کلر دے دوں گا. اب میں کیا کروں گا, آلٹ پریس کر کے اس کی ایک کاپی بناؤں گا جو کہ یہاں پر رکھوں گا. میں اگین کنٹرول ڈی کر دوں گا. اب اس کو میں کلر دوں گا. اس کو سلیکٹ کر کے آئی پریس کر کے یہ والا کلر دوں گا. پھر اس کو سلیکٹ کر کے آئی پریس کر کے اس کو یہ والا کلر دوں گا, آئی ٹول. اوکے, تو یہ دیکھیں یہ پورا اس کا ایک سیکوینس بن گیا کلر کا. اب میں پہلے والے پر آؤں گا, اس کو سلیکٹ کر کے کنٹرول ایم کر دوں گا. ایک چیز اور کریں, یہاں پر آ کے آپ سنیپ ٹو گریڈ کو بند کر دیں اور یہاں سے ہائی ٹو گریڈ کو بھی بند کر دیں, ٹھیک ہے. اب آبجیکٹ پہ آئیں, پاتھ, آف سیٹ پاتھ, ٹھیک ہے, اس پہ کلک کر دیں. تو ابھی یہاں پر مجھے 5 اوکے لگ رہا ہے تو میں 5 ہی رہنے دیتا ہوں, یا 6 کر لیتے ہیں جتنے آپ کا دل کیا ہے, ٹھیک ہے. فی الحال میں 7 کر رہا ہوں اینڈ اوکے کر دیتا ہوں. اور اب اس کو سلیکٹ کروں گا نیچے والے کو, ٹھیک ہے. نیچے والے کو سلیکٹ کر کے شفٹ دبا کے میں نے نیچے والے پہ سمپل کلک کیا تو وہ سلیکٹ ہو گیا. شیپ بلڈر ٹول لوں گا, آلٹ پریس کروں گا, ان دونوں کو میں مائنس کر دوں گا کیونکہ یہ مجھے دونوں نہیں چاہیے, صرف مجھے یہ والا چاہیے. اب جو یہ نیچے والا ہے اس پہ سمپل آبجیکٹ, پاتھ, آف سیٹ پاتھ پہ کلک کروں گا اینڈ اوکے کر دوں گا. اور شفٹ دبا کے یہ اورنج والے کو بھی سلیکٹ کر لوں گا, جو یلو ٹائپ اورنج ہے. اس کو آبجیکٹ ٹول پہ آؤں گا, اسے بھی مائنس, اسے بھی مائنس, اسے بھی مائنس اور اسے بھی مائنس. تو یہ دیکھیں میرا بی بن چکا ہے. اس کو ڈیلیٹ کر دیتے ہیں. میرا لوگو ریڈی ہو گیا ہے. اب میں اسے الائن کر لوں گا سینٹر اور تھوڑا سا اوپر لے جاؤں گا, ٹھیک ہے. اب یہاں پر سمپل ٹیکسٹ لوں گا, یہاں پر کلک کروں گا اور یہاں پر لکھ دوں گا یور نیم. آپ اپنا نام لکھ لیں جو مرضی, اپنی کمپنی کا نام جو مرضی لکھ سکتے ہیں آپ. دونوں اکٹھا سلیکٹ کروں گا, پھر الائن کروں گا, دونوں کو اکٹھا سیٹ کروں گا اور پھر سے لائن پہ کلک کر دوں گا, ہاریزونٹل لائن پہ, جس سے وہ اس کے بالکل سینٹر میں آ جائے گا. تھوڑا سا سے نیچے کر لوں گا. اب یور کو میں سلیکٹ کروں گا, آئی ڈراپر ٹول لوں گا اور اسے یہاں سے جا کے میں اورنج کلر دے دوں گا, یہ والا اورنج کلر. اوکے, تو یہاں پر یور نیم آ گیا ہے. اب نیچے یہاں پر اپنا سلوگن دے سکتے ہیں. اس کو چھوٹا کر لوں گا اور اس کو کر دوں گا ریگولر,
اور اس کو کلر ہم دے دیں گے یہاں سے گرے. یہ میں نے بنایا ہوا ہے بائی ڈیفالٹ ایک گرے کلر. اور اس کی اسپیسنگ آلٹ اور رائٹ ایرو سے بڑھا دوں گا تھوڑی. فونٹ سائز کا میں کر دوں گا 24. اسپیسنگ تھوڑی اور بڑھا دوں گا. اب اس پورے کو ایک بار سلیکٹ کر کے میں لائنس ہاریزونٹل کر لوں گا. تو دوستوں یہ میرا لوگو ہو گیا ریڈی. ابھی یہ فونٹ میں یہاں سے چینج کر دیتا ہوں. سمپل میں بولڈ لگاؤں گا یا ایکسٹرا بولڈ. اوکے لوکنگ نائس. اب آپ کو سے کلر کوڈس بتا دیتا ہوں میں کون کون سے ہیں. پہلے کا کلر کوڈ ہے یہ. دوسرے کا کلر کوڈ ہے یہ. تیسرے کا کلر کوڈ ہے یہ. چوتھا سمپل بلیک ہے. اور یہ گرے کا کلر کوڈ ہے یہ والا. تو دوستوں امید ہے آپ کو میرا یہ والا ویڈیو بھی اچھا لگا ہوگا. تو یہ ہماری سیریز کا دوسرا ویڈیو تھا بی کا لوگو. بہت زیادہ سمپل ہے یار, اتنا کوئی میں نے اس میں کوئی مشکل نہیں بنایا. ابھی لوگو ہم بنائیں گے وہ بھی, بٹ ابھی یہ جو ہے سمپل ہے. ایک اگر آپ کا نام کسی بھی لیٹر سے شروع ہوتا ہے تو آپ بنا سکتے ہیں اس طرح کے لوگو. یا آپ کو کوئی کلائنٹ آتا ہے وہ آپ کو کہتا ہے کہ مجھے لوگو چاہیے, تو آپ اس کو یہ والا لوگو دے سکتے ہیں بنا کے کچھ اس ٹائپ کا. ابھی ہم سمبل پہ بھی جائیں گے, یعنی سمبل کے ریلیٹڈ یا پھر لوگو وغیرہ بنانا ہوتا ہے تو وہ ہم کیسے بناتے ہیں, ایک کسٹم لوگو کیسے سوچتے ہیں اپنے مائنڈ میں. تو یہ سارا کچھ جو ہے وہ ہم دیکھیں گے نیکسٹ ویڈیوز میں. تو اگر آپ یہ سارا کچھ جاننا چاہتے ہیں, لوگو ڈیزائننگ سیکھنا چاہتے ہیں, تو ہمارے چینل کو جو ہے وہ سبسکرائب کر لیں. ہماری اس ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں اپنے فرینڈس کے ساتھ. ملتے ہیں اس کے اگلے ویڈیو میں. تھینکس فار واچ.